बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि वसल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हस्ब साबिक इस माह दिसंबर 2023 का माहाना जायचा हॉरोस्कोप लेके लियो यानी सिंह बुर्ज असद से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन हज़रात को बताने जा रहा हूँ कि आसमानी कौंसल पे, आसमानी कैनवस पे कवाकिब आपके लिए क्या पैगाम दे रहे हैं और क्या चीज़ पेंट कर रहे हैं। वो नविश्ता, वो तहरीर आपके लिए क्या तदबीर और तौक़ी लेके आई है। 24 जुलाई से लेके 23 अगस्त तक आपकी पैदाइश का दौरानिया है। ये ज़रूरी नहीं कि आपके नाम का पहला हर्फ एम हो या टी हो तभी आप बुर्ज असद होंगे, हरगिज़ नहीं। हमारे यहाँ ज़ोडिकल साइन के एतबार से नाम रखने का कतई तौर पे कोई रिवाज सिरे से मौजूद ही नहीं है, और ना यहाँ नक्षत्रा और नश्तर को ताल्लुक़ रख के नाम रखा जाता है। वो आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से अपना सन साइन समझना है। अगर आप 24 जुलाई से 23 अगस्त के दरमियान पैदा हुए हैं तभी आप लियो हैं। बाकी आपके जो 3 बिग्स में आपका मून साइन और आपका ताले वक्त पैदाइश एक्सीडेंट राइजिंग स्टार कौन सा है, तो वो आप किसी साहिब इल्म से दरियाफ्त कीजिए। हर इंसान के 3 बुर्ज होते हैं और उन्हीं को मद्देनजर रख के चलना होता है। तो ये यूनानी ट्रॉपिकल होरोस्कोप है जो मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ, और ये बड़ी गैर रिवायती और गैर मामूली होरोस्कोप है। इसे आप स्किप करेंगे तो आप अपना नुकसान करेंगे, ठीक है। और मैं भी आपको फिर ये देखता हूं कि मेरे व्यूवर्स किस ज़ोडिकल साइन को ज्यादा देख रहे हैं। जैसा कि बहुत से ऐसे ज़ोडिकल साइंस हैं जिनको कम देखा जा रहा है, तो मैंने भी उन पे तवज्जो देनी और बात करना बंद कर दी है। तो जैसा आप रिस्पॉन्स देंगे वैसा ही मैं काम करूंगा। आपका जो बुर्ज है, बुर्ज असद, आपका हुक्मरान नैयर आजम शहनशाह फल्क आफताब आलम मताब जो आपका लॉर्ड है, 12 बुर्जों में वाहिद बुर्ज असद है जिनका हाकिम सितारा है, स्टार है, सन। बाकी 11 के 11 बुरूज उनमें सबके प्लैनेट हैं, और सिवाय कैंसर के कि उसका ना प्लैनेट है तो ना स्टार है, उसका चांद है। तो आपका कोई मुकाबला नहीं कर सकता है बुर्ज असद। आपकी खासियत, आपकी खूबी है कि आपका स्टार हमेशा अपनी जगह साबित है, फिक्स्ड है, अपनी जगह खड़ा है, और वो अपनी जगह नहीं बदलता। ना उसे रिजात आती है, ना वो उल्टी चाल चलता है। तो ये आपका सबसे बड़ा खासा है। तो इस महीने आपकी जाती तरक्की के बहुत से नुमाया पहलू उजागर कर रहा है शम्स। दिसंबर आपके लिए इंतहाई नतीजा खेज साबित होने वाला है। आप अपने मकाम पर नुमाया कामयाबियां हासिल करेंगे। दिसंबर इंतहाई अहम महीना है आपके लिए। आप अपने मकाम पे चमक जाएंगे और वो शान, शौकत, दबदबा हासिल करेंगे जो आप हमेशा से चाहते आए हैं। एक बार जब आप स्पॉटलाइट में आ जाएंगे तो आप अपने वजदान को सुने, अपने अंदर की आवाज को सुने। आप अपने करिश्मा और खुदादाद सलाहियत, काबिलियत और जौहर को समझने की कोशिश करें, अंदर की आवाज को सुने। आपकी राहें हमवार होना शुरू हो जाएंगी। आपके लिए दिसंबर का सबसे कामयाब तरीन दिन 25 दिसंबर है। 1 दिसंबर से लेके 12 दिसंबर तक अतारद आपके बैतुस सादिस में क़याम करेगा, मुस्तकीम रहते हुए ये यहाँ क़याम करेगा। और 21 दिसंबर से आपका अपना स्टार शम्स भी यहीं आ जाएगा और कैप्रिकॉर्न सीजन का आगाज कर देगा। प्लूटो यहाँ ऑलरेडी पहले से मौजूद है। तो इंशाअल्लाह इस महीने आपकी सेहत अच्छी हो रही है, रोजगार के हवाला से आपकी परेशानियां दूर हो रही हैं। अगर आप बेरोजगार थे, आपको रोजगार मिलने वाला है, और अगर मुलाजमत की परेशानी थी, काम करने की जगह का माहौल आपको रास नहीं आ रहा था, काम के मकाम पे आप मुख्तलिफ किस्म के मसाइल का सामना कर रहे थे, या काम का बोझ आपको परेशान किए हुए था, तो अब ये बोझ, ये परेशानी आपकी खत्म हो रही है।
آپ کے پرموشن، آپ کی ترقی، آپ کی انکم میں اضافہ کے قوی نشانات دسمبر کے آخر میں واضح طور پہ نظر آ رہے ہیں۔ اور اگر کوئی بندش تھی، کوئی رکاوٹ تھی، وہ انشاءاللہ العزیز اسی مہینے ختم ہو رہی ہے۔ آپ کی صحت اچھی رہے گی، آپ اپنی صحت کا خیال کیجئے، پرہیز کیجئے، واک کیجئے، الکوہل اور منشیات اور عمومی طور پہ ہر قسم کے ٹوبیکو سے آپ پرہیز کریں تو آپ کی عمر بہت دراز ہوگی، آپ صحت مند اور باوقار زندگی بسر کریں گے۔ اس مہینے آپ کی گمشدہ اشیاء ملنے کے قوی امکانات پیدا ہو رہے ہیں۔ وہ چیزیں جنہیں آپ نے گم کر دیا یا وہ چیزیں جو آپ کی زندگی میں آپ کی ضرورت تھیں اور آپ کی زندگی سے نکل گئی تھیں، اب ان کی بازیابی، بازگشت آپ کے ہاتھ میں واپس آنے کا ٹائم آ رہا ہے۔ اور جو آپ کے حقوق پامال کیے گئے تھے پہلے، جو آپ کا حق تلف کیا گیا تھا اور جو چیز آپ کی تھی اسے آپ سے ہتھیا لیا گیا تھا، وہ اب آپ کو ملنے والی ہے انشاءاللہ العزیز۔ اس کے کم از کم اسباب ضرور پیدا ہوتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے دسمبر میں۔ اور 4 دسمبر سے، اب یہ بڑی پتے کی بات آپ کو بتانے جا رہا ہوں، 4 دسمبر سے کوكب محبت، کوكب سعادت و برکت زہرہ آپ کے خانہ وطن بیت الارض میں نمودار ہو رہا ہے۔ اس مہینے آپ نے اپنے گھر کو معطر کرنا ہے۔ خاص طور پہ آپ ایسا کوئی پرفیوم، کوئی ایسا ایئر فریشر یا بخور استعمال کیجئے جس کا تعلق گلاب کے ساتھ ہے، روز کے ساتھ ہے۔ آپ اپنے گھر کو خوشبودار کیجئے۔ آپ اپنے گھر میں گلاب کی اگر بتیاں جلائیں گے، آپ اپنے گھر میں بخور لبان جلائیں گے، بخور عود جلائیں گے، بخور سندل جلائیں گے، اگر آپ کے پاس عربین برنر ہے، بخور برنر، تو بہت اچھا، ورنہ اسے حاصل کیجئے اور اپنے گھر کو معطر کر لیجئے۔ 4 دسمبر سے آئندہ پورا مہینہ آپ کے گھر میں بھینی بھینی خوشبو آنی چاہیے، اس لیے کہ زہرہ آپ کے گھر میں آیا ہے، آپ کا مہمان بن رہا ہے، تو بخور جلائیں، پھولوں کو گھر میں لائیں۔ آپ کے گھر میں برکت آئے گی، خوشحالی آئے گی، بے رونقی، نحوست، ادبار، سختی اور گھر کے اندر جو گھٹن محسوس ہوتی ہے اس کا کلی طور پہ خاتمہ ہو جائے گا بحول اللہ و قوتہ۔ گھر میں راحت آئے گی، گھر میں خوشیاں آئیں گی، گھر میں شادمانی، فرحت اور پیسفل ماحول ہوگا، سکون آ جائے گا۔ تو گھر میں آپ کے جو خواتین ہیں ان کو گفٹ دیں حسب توفیق۔ 4 دسمبر کے بعد سے لے کے آئندہ پورا مہینہ آپ کے پاس موجود ہے۔ اگر آپ کے گھر میں بیٹی ہے، بہن ہے، بیوی ہے، اور سب سے زیادہ حق آپ کی والدہ کا ہے، اگر ماں ہے معظمہ، محترمہ، مکرمہ اگر گھر میں موجود ہیں، یا اور کوئی مبارک رشتہ، آپ کی پھپھو، آپ کی خالہ، آپ کی ساس یا آپ کی نانی یا دادی، آپ کے گھر میں جو معظمہ سب سے زیادہ محترم خاتون ہیں، ان کی خدمت کیجئے گا، ان کو سوٹ گفٹ کر دیجئے گا جس پہ پھول بنے ہوئے ہوں، یا پھولوں والی چادر گفٹ کر دیجئے گا، گھر میں پھول لے کے آئیے گا، پھر دیکھیے آپ کے گھر میں کیسی بہار آتی ہے۔ بے اولادی ہے تو ختم ہو جائے گی، رزق کی تنگی ہے تو وہ ختم ہو جائے گی، گھر کے اندر اگر لڑائی جھگڑا دنگا فساد افراد خانہ کی آپس میں ان بن رہتی ہے، گھر میں ہر وقت مہا یدھ لگا رہتا ہے، ہر وقت افراد خانہ ایک دوسرے کو کاٹ کھانے کو دوڑتے ہیں، تو گھر میں ایک مرتبہ شانتی آئے گی، سکون آئے گا اور گھر کا ماحول بہت اچھا اور بہترین ہو جائے گا۔ تو پھولوں کو اپنے گھر میں لائیں، بخور جلائیں اور گھر کی خواتین کو خوش رکھیں، ان کو پارٹی دیں، ان کو کھانا کھلائیں اور گھر کی معظمہ کی خدمت کریں، تو بہت فائدہ ہوگا، آپ کی قسمت بدل جائے گی۔ اور ایک بہت بڑا پتے کا عمل آپ کو بتانے جا رہا ہوں لیو، آپ بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا مجھے کہ اللہ تعالیٰ مجھے سلامت با کرامت رکھے اور مجھے صحت و تندرستی کے ساتھ قائم و دائم رکھے۔ تو اس شرط پہ میں آپ کو اس عمل کی اجازت دے رہا ہوں۔ آپ کیا یاد کریں گے؟ آپ کی زندگی میں خوشیاں اور خوشحالیاں اور عروج و ارتفاع آ جائے گا۔ یہ میں لفاظی نہیں کرتا، میں بہت پتے کا عمل آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، یہ صدقہ جاریہ ہے۔ آپ کسی بک شاپ پہ تشریف لے جائیں،
वहां से आपको मिलेगा अहदनामा, दुआ, अहदनामा। अब यहां वक्त नहीं है कि मैं अहदनामा के फजाइल आपको बयान कर दूं। हाँ, इतना जानता हूं कि अहादीस नबविया में रिसालत मआब खातिमुल मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अल्लाह ने एक अजीम तोहफा बजरिया जिब्राइल भेजा था जिसका नाम अहदनामा है। और साहिब इल्म अफराद अपने इंतकाल से पहले वसीयत करते हैं कि हमारे कफन में रखा जाए अहदनामा। तो अहदनामा खूबसूरत सा छपा हुआ अखबारी कागज पे आम कुतुब खानों पे, आम बुक शॉप से मिल जाता है। अगर आप किसी भी शहर में रहते हैं तो ये आपकी दस्तरस में होगा। अहदनामा ले लीजिए जी, ये 4-5 सफात का एक छोटा सा अहदनामा आपको मिलेगा। अहदनामा, उस पे इतर गुलाब आप लगा लें अच्छी तरह से और उसे आप अपने घर में रख लें। 4 दिसंबर के बाद से आइंदा पूरा महीना, फिर देखें घर में कितनी खुशहाली आती है, कितनी बरकत आती है और कितना सुकून आएगा। और क्या ही अच्छा है कि आप इसे पढ़ना शुरू कर दें। इसकी इतनी फजीलत है, इतनी फजीलत मैं आपको बता नहीं सकता कि अहदनामा की किस कदर फजीलत है। तो सिर्फ इसे अगर आप अपने घर में ला के रख देंगे तो इसकी सआदत और बरकत से आपकी किस्मत खुल जाएगी और आप बहुत तरक्की करेंगे और बहुत इंशाअल्लाह अजीज माला माल हो जाएंगे, खुशहाल हो जाएंगे। आपकी सोच अच्छी होनी चाहिए, आपका अकीदा एतकाद कलाम इलाही पे होना चाहिए, तभी आपको नफा अजीम पहुंचेगा। 4 दिसंबर से जोहरा खाना वतन में है तो इसको वेलकम कीजिए और जो बताई गई आपके लिए रूहानी मुशावरत है उस पर अमल पैरा हो जाइए। 6 दिसंबर से नेपच्यून आपके 8वें घर में मुस्तकीम होने जा रहा है, जबकि अल्हम्दुलिल्लाह पिछले महीने ज़ुहल मुस्तकीम हो चुका है। तो आपके जायचे का जो 8वां घर है ये पिछले कई महीनों से निस्फ साल से शिशमाही पूरी इसने यहां आपके लिए मसाइल पैदा किए हैं, खौफ पैदा किया है, परेशान कुन हालात पैदा किए हैं, नकल मकानी आपकी हुई है, ला यनहल मुश्किलें पैदा हुई हैं। अगर कर्जा लिया है तो वो फंस गया है, आप अदा नहीं कर पा रहे। अगर किसी को कर्ज दिया है तो वसूल नहीं कर पा रहे। अजीब किस्म की बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं, औलाद की जानिब से मसाइल का सामना हो रहा है। आप मेहनत करते हैं मगर उसका आपको फल नहीं मिल रहा। लेकिन बिहम्दिही ताला 6 दिसंबर के बाद नेपच्यून के मुस्तकीम हो जाने से तमाम मसाइल हल हो रहे हैं। और यहां पते की लाइन आपको देता चलूं कि आप अपनी मेहनत जारी रखिएगा। कैवान दर खाना हश्तम मुबारकस, आपको जरूर इसके फवाइद मिलेंगे। आइंदा कई सालों तक आपकी मेहनत ही आपको उसका अजर, बदला और समरा देगी। जितना बीज बोएंगे उतना फल काटेंगे, उतना नफा उठाएंगे। तो ये बात याद रखिएगा। 15 दिसंबर का जो नया चांद आपके 7वें घर में हो रहा है, तो अगर अभी तक आपकी शादी नहीं हुई तो इंशाअल्लाह अजीज शादी के बेहतरीन मौके पैदा हो रहे हैं और रुकावटें खत्म हो रही हैं। और अगर अज़वाजी जिंदगी में तलखियां थी तो इस 15 दिसंबर के नए चांद के बाद आइंदा 15 जनवरी तक आपकी अज़वाजी जिंदगी में खुशी, फरहत और मोहब्बत, उल्फत, यगानिगत और उनसियत पैदा होने जा रही है। ताल्लुकात में बेहतरी आ रही है। 28 दिसंबर का बद्र कामिल जो फुल मून और कोल्ड मून है, ठंडा या गोल चांद, यह आपके जायचा के 12वें घर में नमूदार हो रहा है। तो आपके अखराजात में कुछ इजाफा होगा और बाज मामलात में जिनमें आप बेबस हो चुके थे, आपका बस नहीं चल रहा था, आप कुछ करना चाहते थे मगर कुछ कर नहीं पाते थे, आपकी लाचारी और आपकी कमजोरी अब वो खत्म होती हुई नजर आ रही है। आपने 28 दिसंबर के फुल मून के बाद आइंदा 28 जनवरी तक अपनी चादर देखनी है कि कहां तक इसे फैलाया जा सकता है। ये एक मिसाल दे रहा हूं, इसको समझिए। जब आप अपनी चादर का जायजा ले लेंगे और समझ जाएंगे तभी आपने पांव पसारने हैं, यानी अपनी हद में रहते हुए, अपनी हुदूद का तयन करते हुए, अपनी औकात को समझते हुए फिर ही आप अपने अखराजात को बढ़ाएं। कोई फजूल खर्ची आपके लिए नुकसानदेह होगी। अगले माह तक बहुत कुछ आपके सामने आ जाएगा। ये जो बद्र कामिल है आपके जायचा के 12वें घर में है। जो आपके आस्तीन के सांप हैं वो 28 दिसंबर से लेकर 28 जनवरी तक बेनकाब होना शुरू हो जाएंगे।
آپ کے سامنے آ جائیں گے، دوست دشمن اچھے برے اپنے بیگانے سب کی پہچان ہو جائے گی، اور ایک ترازو لگ جائے گا جس پہ آپ تول سکیں گے کہ کس نے کیا کیا۔ 30 دسمبر سے مشتری آپ کے ہیون گیٹ، جسے اوتار گیٹ بھی کہا جاتا ہے، وہاں موجود ہے، بیت القسمت میں موجود ہے، لیکن یہ پچھلے 6 ماہ سے یہاں مسلسل راجے تھا، ریٹروگریڈ تھا، تو بہت مسائل ہوئے، آپ کی قسمت گویا بل کھاتی چکراتی اور گھومتی پھر رہی تھی، لیکن اب الحمدللہ 30 دسمبر کے بعد مشتری مستقیم ہونے جا رہا ہے، اور مئی 2024 تک یہ یہاں قیام کرے گا، تو مئی 2024 تک آپ کی قسمت میں کافی بہترین تبدیلی آ رہی ہے، لیکن یہاں ایک مصیبت ابھی موجود ہے جس کا نام یورینس ہے۔ یورینس آپ کے ذائچہ کے 10ویں گھر میں اچانک تبدیلی، اچانک جذباتی فیصلے، اچانک نقصان، اچانک غیر متوقع حالات اور ایک دم سے چینج، اور بالکل وہ غیر متوقع حالات جن کی آپ نے کبھی توقع ہی نہیں کی تھی وہ پیدا کر رہا ہے، اور آپ کو غیر مستقل مزاج بنا رہا ہے، جلد باز بنا رہا ہے، اور آپ سے غلط فیصلے کروا رہا ہے، اور یہ یہاں راجے ہے، رجت میں ہے، اور اس نے یہاں طویل عرصہ ابھی قیام کرنا ہے، تو یہ آپ کی قسمت کو تھوڑا داغدار کر رہا ہے، تو اس کی ریمیڈی کرنی آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر آپ اپنی قسمت کو بستہ یعنی بند محسوس کر رہے ہیں تو یہ یورینس کا سیاپا ہے، مشتری کی مصیبت اب ختم ہو چکی ہے، اب یورینس ہی آپ کی قسمت کو بند کیے ہوئے، اگر آپ یہ محسوس کرتے ہیں تو اس کی ریمیڈی کے لیے آپ کو بلو ٹائیگر نیلے رنگ کا چمکدار اور دھاری دینے والا، تھوڑا رنگ بدلنے والا جیم سٹون ہے، اسے آپ نے ویئر کرنا ہے، چاہے تو آپ اسے رنگ فنگر میں، چاہے تو مڈل فنگر میں، چاہے تو آپ اسے اپنے گلے میں لاکٹ بنوا کے ضرور پہنیں۔ مری آپ کے ذائچہ کے بیت الخامس میں رہے گا، محبت میں آپ کی تحریک آئے گی، جوش آئے گا، جذبہ آئے گا، ولولہ آئے گا، ہاں ایسا غصہ پیدا ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے محبوب سے لڑ پڑیں، یا اولاد پہ تشدد کرنے لگ جائیں، یا اولاد کی جانب سے مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے، تو اگر خدا نخواستہ اس قسم کے مسائل آپ کے سامنے درپیش ہونے لگیں تو آپ کو چاہیے کہ حسب توفیق گوشت کسی مفلس، کسی مستحق کو دے دیں، سر سے وار کے نہیں پھینکنا، چوک چوراہے ویرانے میں گوشت مت پھینکا کریں، بس اس بات کا خیال رکھیں۔ راس آپ کے نہم میں آپ کو راس ہے، تو بیرون ملک سفر کے امکانات آئندہ 1 برس تک آپ کے پیدا ہو رہے ہیں، بیرون ملک امیگریشن کے حصول، اعلیٰ تعلیم کے حصول میں آپ کو مدد ملے گی، 2024 پورا اسی لیے ہے، آپ بیرون ملک جا سکتے ہیں، وہاں مستقل قیام کر سکتے ہیں، روزگار آپ کو مل جائے گا، اعلیٰ تعلیم کے حصول میں آپ کو مدد ملے گی، اور خاص طور پہ اگر کوئی عدالتی پیچیدگی ہے، کوئی قانونی مسائل ہیں، وہ انشاءاللہ وہ آپ کے حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، فیصلے آپ کے حق میں ہو جائیں گے۔ لیکن کیتو دیکھیے نا، پھول کے ساتھ کانٹے بھی ہوتے ہیں، اگر راس آپ کو راس ہے تو زم نحس ہے، اور یہ نحوست دے رہا ہے آپ کے ذائچہ کے 3 گھر میں، تو آپ نے اپنے بہن بھائیوں کو ناراض نہیں ہونے دینا، اپنے تعلقات کو خراب نہیں کرنا، اپنی صلہ رحمی کو آپ نے بچا کے رکھنا ہے، اور اپنی سواری کو نظر بد سے آپ نے بچانا ہے۔ اگر آپ کے پاس کار ہے، 4 پہیوں والی سواری ہے، تو اس میں آپ ایول آئی پروٹیکشن ایمولٹ، وہ جو بلو کلر کا ہوتا ہے نا، اور اس میں ایک بندیا ہوتی ہے، وہ نظر بد سے بچانے والا، جو مشرق وسطی میں اور ہمارے یہاں ترکی میں اور ایران میں اور باقی پورے اسلامی ممالک میں اسے بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، ٹرکش ایول آئی ایمولٹ اسے کہا جاتا ہے، اسے آپ اپنی کار میں، وہ جو شیشہ ہوتا ہے اس کے ساتھ وہاں پہ لٹکا لیجئے، تاکہ آپ کی کار، آپ کی سواری نظر بد سے محفوظ رہے، اور اگر آپ کے پاس 2 پہیوں والی سواری ہے تو اسے آپ بخور دے دیں، کون سا بخور؟ کوئی سا بھی بخور، بخور اود دے دیں، بخور لبان دے دیں، تاکہ اس پہ نظر بد کے اثرات جو ہیں ختم ہو جائیں، ورنہ کم از کم آپ اپنی سواری پہ 4 کل اور آیت الکرسی پڑھ کے دم کرتے رہا کریں۔ یاد رکھیے گا، کیتو نے یہاں کافی عرصہ قیام کرنا ہے، آپ کے جو شارٹ ٹرپس ہیں، چھوٹی آمد و رفت ہے، اس میں آپ کے ساتھ حادثہ ہو سکتا ہے اور رکاوٹ آ سکتی ہے، سواری کی پریشانی ہو سکتی ہے، سواری چوری ہو سکتی ہے، موبائل ہاتھ سے جا سکتا ہے، تو اس قسم کے مسائل کا خاتمہ کرنے کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ چھوٹا سفر کرنے سے پہلے معوذتین پڑھ لیں، آیت الکرسی پڑھ لیں، اور یہ بتایا گیا جو آپ کو عمل ہے اس پہ لازمی توجہ دیں۔
اور آخر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس مہینے گھر میں سورہ رحمان کی تلاوت کرنا آپ کے لیے بہت مبارک ہے، اور دعائے عہد نامہ اس کو پلے باندھ لیجئے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ انشاءاللہ العزیز میں دسمبر کے آخر میں ہی 2024 کا سالانہ ہوروسکوپ آپ کی خدمت میں پیش کر دوں گا۔ دعاؤں کی درخواست کے ساتھ مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت دیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔